बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 7 अप्रैल 2024 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर महाबदती सूरत हाल पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शवाल का चांद पीर 8 अप्रैल को देखा जाए, सऊदी सुप्रीम कोर्ट। सऊदी अरब की सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सऊदी अरब में शवाल का चांद 8 अप्रैल बरोज़ पीर देखा जाए। शवाल का चांद रमज़ान के महीने के इख्तिताम और ईद उल फितर के आगाज़ का इशारा देगा। अरब न्यूज़ के मुताबिक अदालत ने ऐलान में कहा कि कोई भी शख्स शवाल का चांद नंगी आंख से या टेलीस्कोप के ज़रिए देखे, उसकी इतला करीबी अदालत में जाकर दे, अपना बयान रिकॉर्ड करवाए। अदालत जाने में मदद के लिए लोग अपने करीबी मरकज़ से भी रब्ता कर सकते हैं। सऊदी अरब और बेशतर अरब ममालिक में 11 मार्च को रमज़ान का आगाज़ हुआ। अगर पीर को चांद नज़र नहीं आता तो मंगल 30 रमज़ान और ईद उल फितर बुध को होगी। ईद उल फितर इस्लामी कैलेंडर के 10वें महीने शवाल के पहले दिन मनाई जाती है। ये दिन ख़ानदानों को इकट्ठे होकर खुशी मनाने का मौका फ़राहम करता है। सऊदी अरब के हर इलाके में ईद उल फितर मनाने के लिए अपनी मखसूस रवायात हैं, लेकिन उन सब में जो चीज़ मुश्तरक है वो है दुआ, खैरात, मेहमान नवाजी, अच्छा खाना, उम्दा लिबास, सजावट और रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजारना। ज़ायरीन एहतियाती तदाबीर पर अमल करें और मास्क इस्तेमाल करें। वज़ारत हज और उम्रा ने माह रमज़ान के आखिरी अशरे में हरमैन शरीफ़ैन आने वाले ज़ायरीन को हदायत की है कि वो मुकर्रर ज़वाबित पर अमल करें। सेहत की हिफाजत के लिए मास्क का इस्तेमाल लाजमी किया जाए। सबक न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत हज और उम्रा की जानब से ज़ायरीन हरमैन के लिए 4 नुकाती एहतियाती तदाबीर जारी की गई हैं, जिन पर अमल करने की सख्ती से हदायत की गई है। वज़ारत हज की जानब से जारी हदायत में कहा गया है कि रमज़ान मुबारक के आखिरी दिनों में दुनिया भर से आने वाले ज़ायरीन की बड़ी तादाद मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में मौजूद है। हरमैन में रश से बचने के लिए सिक्योरिटी एहलकारों की हदायत पर अमल करें। सिक्योरिटी एहलकार आपकी रहनुमाई और खिदमत के लिए तैनात किए गए हैं। राहदारियों में बैठने से गुरेज करें ताकि गुजरने वालों को मुश्किल ना हो। जारी हदायत में मज़ीद कहा गया कि रश के मकामात पर ज़ायरीन मास्क के इस्तेमाल को यकीनी बनाएं ताकि सेहत मुतासर ना हो। मास्क पहनने से पहले इस बात की यकीन दहानी कर लें कि मास्क नया हो। इस्तेमाल शुदा मास्क को कूड़ेदान में तल्फ करें, सड़कों पर ना फेंका जाए। हरमैन शरीफ़ैन जाते वक्त इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि आपके साथ कोई सामान ना हो ताकि सुकून और आराम से आप अपना ज़्यादा से ज़्यादा वक्त इबादत में गुजार सकें। मस्जिद हरम में गुमशुदा अशिया की रिपोर्ट अब अबशर पर होगी। हरमैन शरीफ़ैन इंतज़ामिया माह रमज़ान मुबारक के हवाले से ज़ायरीन की सहूलत के लिए जहाँ दीगर इंतज़ामात किए हैं, वहाँ मस्जिद हरम में आने वाले ज़ायरीन के लिए गुमशुदा अशिया की रिपोर्ट के लिए अबशर पोर्टल पर भी खसूसी सहूलत फ़राहम करती है। मस्जिद हरम के मशरक़ी सहरों में गुमशुदा मरकज़ मौजूद है। इसके अलावा किसी भी सामान की गुमशुदगी की फौरी रिपोर्ट के लिए व्हाट्सएप नंबर 0504321147 और लैंडलाइन नंबर 0125751204 एक्सटेंशन 106 पर रब्ता किया जा सकता है। 18 अप्रैल जो है उसके बाद होने वाले ट्रैफिक चालान पर रायत मिलेगी। सऊदी कबीना की जानब से जो ऐलान किया गया था डिस्काउंट का, उसके बारे में मज़ीद वजाहतें जो हैं वो जारी की गई हैं। ट्रैफिक पुलिस ने मोहलत और रायत के हवाले से जो मज़ीद तफसीलात जारी किए हैं वो भी आज आपके साथ शेयर करेंगे। ज़वाबित के मुताबिक रायत से इस्तेफादे के लिए तमाम चालान जो है वो एक साथ या जो एक एक करके भी पे किए जा सकते हैं। रायती मुहिम के तहत चालान की अदायगी सदाद ऑप्शन के ज़रिए भी की जा सकती है। मोहलत की मुद्दत 6 माह ख़त्म होने के बाद चालान की अदायगी ना करने की सूरत में जो रियायती स्कीम है वो भी ख़त्म हो जाएगी और अदम अदायगी पर असल चालान शुमार किया जाएगा। मोहलत के दौरान अदम अदायगी की सूरत में मज़ीद वक्त हासिल किया जा सकता है जो 90 दिन होगा। इस मुद्दत में चालान की पेमेंट करना ज़रूरी होगा। अदायगी जो है अदम अदायगी की सूरत में खिलाफ वर्जी का मुर्तकब करार दिया जाएगा, जिस पर कैद भी हो सकती है। ट्रैफिक ज़वाबित के मुताबिक मुकर्रर तारीख 18 अप्रैल 2024 के बाद होने वाले चालान पर भी रायत दी गई है, जो 25% होगी। जो ट्रैफिक खिलाफ वर्जियाँ 18 अप्रैल के बाद रजिस्टर्ड होंगी उन पर दी जाने वाली मजमूई चालान का 25% होगा। यानी अगर किसी का 100 रियाल का चालान हुआ है तो उसे 75 रियाल अदा करना होंगे। रायती जो है मुद्दत के तहत 25% से इस्तेफादा करने के लिए जुर्माने की रकम को 15 दिन के अंदर अंदर अदा करना होगा। मुकर्रर 15 दिन की मोहलत के अंदर पेमेंट के लिए मज़ीद मोहलत हासिल की जा सकती है। अबशर पोर्टल के ज़रिए मज़ीद 90 दिन की मोहलत हासिल न करने की सूरत में रायती मोहलत से इस्तेफादा नहीं किया जा सकेगा।
ایک ہفتے کے اندر سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں 21,505 غیر قانونی تارکین گرفتار کر لیے گئے۔ رہائش کام و سرحدی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والوں کے لیے بنائی گئی مشترکہ کمیٹی جو ہے انہوں نے بتایا ہے کہ جو رمضان میں 28 مارچ سے لے کر جو ہے 4 اپریل تک جو ہے 21,000 سے زیادہ جو ہے وہ غیر قانونی تارکین جو ہے وہ گرفتار کیے گئے ہیں، اور ان میں سے 14,323 جو ہے رہائشی نظام کی خلاف ورزی والے، 4,778 سرحدی حفاظتی نظام کی خلاف ورزی کرنے والے، 2,404 لیبر لاء کی خلاف ورزی کرنے والے، سرحد پار کر کے سعودی عرب میں داخل ہونے کی کوشش کرنے والے 1,295 لوگ گرفتار کیے گئے ہیں، اور اسی طرح جو ہے مزید 9 لوگ بھی جن کو جو ہے ٹرانسپورٹ اور سہولتیں فراہم کرنے پر گرفتار کیے گئے ہیں۔ سفر کرنے سے پہلے روڈز اتھارٹی کے اس بات کو یقینی بنانے کی سفارش کرتی ہے کہ گاڑی کے اندر تمام ایمرجنسی سامان موجود ہو۔ جنرل اتھارٹی آف روڈز نے سفر سے پہلے گاڑی کے اندر ایمرجنسی آلات کی دستیابی کو یقینی بنانے کی اہمیت پر زور دیا۔ ان میں سب سے اہم اسپیئر ٹائر کی تنصیب، ٹائر کو لگانے اور نکالنے والے آلات، آگ بجھانے والے آلات، ایک فرسٹ ایڈ بیگ کے علاوہ ایک حفاظتی جو ہے ایکسٹرا مثلث جو چوکون ہوتی ہے وہ آپ کے ساتھ ہونی چاہیے، جو گاڑی کے ٹوٹنے اور روکنے کے لمحے سڑک استعمال کرنے والوں کو خبردار کرتا ہے۔ اور پبلک اتھارٹی فار روڈز نے وزارتی کمیٹی کے ساتھ پارٹنرشپ میں ایک آگاہی مہم کا آغاز کیا ہے، جس کا مقصد گاڑیوں کے استعمال کرنے والوں کو اہم حفاظتی جو رہنما اصول ہیں اس کے بارے میں آگاہ کرنا ہے۔ عید کی صبح تک کام جاری رہتا ہے۔ درزی کی دکانوں پر بہت مانگ ہے اور قیمتیں مختلف ہیں۔ جیسے جیسے عید کی تیاریاں قریب آتی ہیں، ٹیلرنگ کی دکانوں پر کپڑوں کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں، جن کی رمضان کے آخری دنوں میں بہت زیادہ مانگ ہوتی ہے۔ الاخباری چینل نے ٹیلرنگ کی دکانوں میں عید کے کپڑوں کی قیمتوں کے بارے میں رپورٹ شائع کی ہے، جو ان دنوں کے دوران بھاری مانگ کے درمیان کپڑوں کی مختلف قسمیں اور درزی کی مہارت کے مطابق تیار ہوتی ہیں۔ ویڈیو میں کسٹمرز کی رائے کا جائزہ بھی لیا گیا کہ وہ کس قسم کے کپڑے، بناوٹ اور کوالٹی کو ترجیح دیتے ہیں اور عید کے لباس کا انتخاب کیسے کرتے ہیں۔ الباحا ریجن کی میونسپلٹی نے اس سال عید الفطر کی چھٹیاں منانے کے لیے اپنی تیاریاں مکمل کر لی ہیں، جس میں پورے علاقے کے 135 پارکوں، باغات اور میونسپلٹی چوکوں میں منعقد ہونے والی 60 سے زیادہ تقریبات کا انعقاد شامل ہے۔ خطے کے سیکرٹری ڈاکٹر علی بن محمد السوات نے وضاحت کی ہے کہ الباحا ریجن کے امیر کی ہدایت پر عمل درآمد کرتے ہوئے تمام سرگرمیوں اور تہواروں کا انعقاد کیا جاتا ہے جو بچوں، خاندانوں، رہائشیوں اور لوگوں کے لیے خوشی اور مسرت کا باعث ہوتے ہیں۔ قصیم میں غیر قانونی ورکرز جو ہے بغیر لائسنس کے ایکسپائر ٹائروں کو ری سائیکل کرتے ہوئے پکڑے گئے۔ وزارت تجارت کی نگران ٹیموں نے ایک ایسے غیر قانونی جو ایشیائی کارکنوں کو پکڑا ہے جنہوں نے بریدہ شہر میں غیر قانونی گودام کو غیر قانونی جگہ پر بغیر لائسنس کے ایکسپائرڈ اور خراب شدہ ٹائروں کو ری سائیکلنگ کے لیے فیکٹری کے طور پر استعمال کر رہے تھے۔ وزارت کی فیلڈ ٹیموں نے قصیم ریجن میونسپلٹی اور انسانی وسائل اور سماجی ترقی کی وزارت کے ساتھ مل کر 26,000 سے زیادہ تباہ شدہ ٹائروں کو ری سائیکل کرنے سے پہلے ضبط کیا، تاکہ ان کی جو ہے تیاری کے لیے جو ضروری لائسنس حاصل کیے بغیر مصنوعات تیار کی جا رہی تھی اس پر جو ہے ان کو بند کیا گیا اور خلاف ورزی کرنے والوں کو حکام کے حوالے کر دیا گیا ہے، اور متعلقہ حکام کو ان کے خلاف تعزیرات کے لیے سزائیں دی جائیں گی، اور جو اس جگہ کے انچارج ہے، جو اس کا آنر ہے، اس کو بھی طلب کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ اس طرح کے جتنے بھی کام ہوتے ہیں اس میں 5 سال تک قید، 50 لاکھ ریال تک کا جرمانہ بھی ہوتا ہے، اور اگر غیر ملکی ہیں تو ان کو سزا پوری کرنے کے بعد سعودی عرب سے ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے۔ کنگ سلمان ریلیف سینٹر نے بلوچستان، پاکستان کے 3 اضلاع میں 9,000 فوڈ پیکیجز تقسیم کیے۔ کنگ سلمان ہیومینٹیرین اینڈ ریلیف سینٹر نے بلوچستان کے حالیہ سیلاب سے متاثرہ رہائشیوں کی فوری ضروریات کو پورا کرنے کے لیے 3 اضلاع میں 9,000 ضروری فوڈ پیکیجز کی تقسیم کا عمل مکمل کر لیا ہے۔ کے ایس ریلیف کے مطابق ان میں سے 8,000 فوڈ پیکیجز گوادر، 500 کوئٹہ اور 500 ضلع شاکی میں تقسیم کیے گئے۔ بیان کے مطابق یہ اقدام حالیہ شدید بارشوں کی وجہ سے آنے والے سیلاب کے بعد درکار ہنگامی امدادی کوششوں کے پیش نظر کیا گیا تھا، اور انتہائی ضرورت مند اور متاثرہ خاندانوں کو غذائی ضروریات پوری کی گئی ہیں۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ بات کرتے ہیں پہلے پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 60 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 19 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 20 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 56 پیسے، منی گرام 73 روپے 20 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے اور 25 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 5 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 83 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 80 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 88 پیسے، منی گرام 21 روپے 73 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے 70 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.